بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ 17ویں نشست ہے. سورة العلق کی ابتدائی 5 آیات کی تفسیر ہم کر رہے تھے. اللہ سبحانہ وتعالی نے ارشاد فرمایا، اقرأ بسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. یہ جو تیسری آیت کریمہ ہے، اقرأ وربك الأكرم، اس آیت کریمہ میں ہم پچھلی نشست میں یہ بات آپ کے سامنے رکھی تھی کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا اقرأ وربك الأكرم. الأكرم اس کا معنی ہم نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے، اور ساتھ میں یہ بھی بات آپ کو بتلائی گئی تھی کہ الاکرم کا جو معنی ہے، یعنی کثیر العطا، خوب عطا کرنے والا، خوب معاف کرنے والا، اور جو ہے غالب کے معنی میں بھی. تو جو اللہ سبحانہ وتعالی اپنے بندوں کے ساتھ اکرام کا معاملہ کرتا ہے، وہ ایک عمومی معاملہ بھی ہے جس کی تفصیل گزر چکی ہے، ایک خصوصی معاملہ بھی ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی اپنے بندوں کے ساتھ خصوصی تکریم بھی کرتا ہے. یہ بہت اہم چیز ہوتی ہے. اللہ سبحانہ وتعالی کی رضا مندی کی بنیاد پر یہ بات ہوتی ہے. اللہ سبحانہ وتعالی جن کو چاہتا ہے، اللہ سبحانہ وتعالی جن کو پسند فرماتا ہے، اللہ سبحانہ وتعالی جن کو اپنا قریبی اور اپنا محبوب کرتا ہے، اللہ تعالی انہی کے ساتھ خاص تکریم والا معاملہ کرتا ہے. یہ نہایت اہم چیز ہوتی ہے، یہ عمومی چیز نہیں ہے، یہ سب کو دی جانے والی چیز نہیں ہے. آپ دیکھو، اللہ سبحانہ وتعالی نے سورۃ النساء میں بیان فرمایا، ان تجتنبوا کبائر ما تنہون عنہ نکفر عنکم سیئاتکم وندخلکم مدخلا کریما اگر ایک بندہ کبائر یعنی کبیرہ گناہوں سے بچ جاتا ہے، تو اس کے صغائر کو اللہ سبحانہ وتعالی نظر انداز کر دیتے ہیں، معاف فرما دیتے ہیں اور انہیں ختم کر دیتے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی انہیں کہاں داخل کریں گے؟ مدخلا کریما، یعنی جنت، عزت کی جگہ، باعزت طریقے سے. یہ ایک خصوصی چیز ہے، یہ عمومی چیز نہیں ہے. جب جنتی لوگ، اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا شمار انہی میں سے فرمائے، جب جنتی لوگ جنت کو جائیں گے تو رب العالمین نے فرمایا سورۃ الاحزاب میں، تحیتہم یوم یلقونہ سلام وأعد لهم أجرا كريما، أجرا كريما یعنی أجرا حسنا، ایک عزت والی چیز، اعزاز، تکریم، بلند مرتبہ. یہ آپ اندازہ لگائیے، یہ اللہ کی پسند کی بنیاد پر ہے، یہ خصوصی ہے، عمومی نہیں ہے. اللہ سبحانہ وتعالی سے ہمیں یہی چیز حاصل کرنے کی ضرورت ہے. تو اقرأ وربک الاکرم، الاکرم کے اندر معنی تو نہایت وسیع ہے ضرور، لیکن اس کی خصوصی تکریم کا مستحق وہی ہوگا جن کو اللہ پسند فرمائے گا. یہ باتیں جاننے کے بعد ہی آپ کو معلوم ہوگا کہ اللہ کے رسول علیہ السلام کو آغاز نبوت کے طور پر الاکرم اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے نام کے ساتھ بیان فرمایا، اس میں کیا مناسبت ہے. تو میں آپ کو یہ کہہ رہا تھا کہ خصوصی تکریم اللہ کی طرف سے بہت اعزاز والی بات ہوتی ہے، یہ سب کو نہیں دی جاتی ہے. نہ ہم خصوصی تکریم کی کسی کافر کے حق میں دعا کر سکتے ہیں جب اس کا انتقال ہو جائے، صرف مومن کے حق میں ہی دعا کی جا سکتی ہے. ایک صحابی ہیں جن کا نام ہے عوف ابن مالک ابن ابی عوف الاشجعی رضی اللہ عنہ، بنو غطفان کے تھے. بنو غطفان آپ لوگوں نے یعنی سیرت کی کتابیں پڑھی ہوں گی تو معلوم ہوگا کہ بالخصوص خندق کے موقع پر، غزوۃ الخندق یا غزوۃ الاحزاب، مختلف نام اس کے، ایک ہی غزوہ ہے. تو اس میں ہر جہت سے کفار آئے تھے اللہ کے رسول علیہ السلام اور اہل اسلام کے مقابل
اس میں بنو غطفان جو تبوک وغیرہ کا علاقہ جو ہے اور تھوڑا نیچے دومۃ الجندل وغیرہ کے پاس بڑا قبیلہ ہے، بہت عظیم بڑا قبیلہ، فی الحال میرے علم میں نہیں ہے کہ جو ہے اس وقت بھی وہ قبیلہ اسی نام سے ہے یا آباد ہے بکھرا ہے، میرے علم میں فی الحال نہیں ہے. اتنی بات ہے کہ تاریخ کی کتابوں میں یہ قبیلہ بہت ہی بڑا قبیلہ ہے. اس کا اس کی ایک شق ہے الاشجع، اسی سے متعلق تھے آپ. خیبر کے موقع پر اسلام قبول کیا تھا آپ نے، اللہ سبحانہ وتعالی نے اسلام کی دولت سے نوازا آپ کو، اور فتح مکہ کے موقع پر بھی جب اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام فاتحانہ انداز میں مکہ میں داخل ہوئے تو اپنے قبیلے کا علم جھنڈا آپ ہی کے ہاتھ میں تھا. بہرحال عوف ابن مالک الاشجعی رضی اللہ عنہ آخری سالوں میں اسلام قبول کیا تھا. آپ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی انہیں پاس ایک جنازہ لایا گیا، آپ نے ایک نماز پڑھائی ایک جنازے کی، اور جو دعا پڑھائی آپ نے ظاہر بات ہے جہرن ہی پڑھائی، تو کہا کہ فحافظ تو یعنی من دعائی ہی وہ یقول. اب ایک جنازہ تھا، آپ نے نماز پڑھا رہے تھے ان کی اور دعا فرما رہے تھے اللہم اغفر لہ وارحمہ وعافہ واعف عنہ واکرم نزلہ ووسع مدخلہم واغسلہ بالماء والثلج والبرد. یہ ایک طویل دعا ہے، یہ دعا یاد ہونی چاہیے ہم کو. اس دعا میں جو ہماری موضوع سے متعلق جو بات ہوئی کہ وہ اکرم نزلہم، کہ اے اللہ ان کے ساتھ بہترین مہمان نوازی فرما، ان کے ساتھ بہترین سلوک فرما، عزت کے ساتھ اکرام کے ساتھ اعزاز والا معاملہ ہو. یہ ایک کافر کے ساتھ نہیں کیا جا سکتا، بھلے ہی وہ ہمارا اپنا خون ہو، ہمارا اپنا گھر کا فرد ہو، بھلے ہی وہ ہمیں جنم دینے والی ماں ہو، بھلے ہی وہ ہماری پرورش کرنے والا ہمارا باپ ہو. اگر مسلمان نہیں ہے تو یہ شرف کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں مسلمان والدین عطا فرمایا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم میں کے جن کے والدین اس دنیا میں نہیں ہیں مسلمان ہیں، اللہ ان کے ساتھ تکریم کا معاملہ فرمائے، اور جو لوگ باحیات ہیں ہمیں بھی ان کو بھی اللہ تعالیٰ اللہ کے دین پر ثابت قدم رکھیے، حسن خاتمہ اللہ نصیب فرمائے. دیکھیے وہ اکرم نزولہ ہو، یہ ایک خصوصی تکریم ہے، سب کو ملنے والی چیز نہیں ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام سے پوچھا گیا، صحیح بخاری کی حدیث ہے، حدیث ابن عمر، حدیث ابی ہریرہ، دیگر صحابہ سے بھی مروی ہیں، کہ اللہ کے رسول سے پوچھا گیا صلی اللہ علیہ وسلم کہ من اکرم الناس، اے اللہ کے رسول علیہ السلام سب سے باعزت لوگ کون ہیں؟ کیا کہا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم؟ کہا کہ اتقاہم للہ، جن کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا سب سے زیادہ تقوی حاصل ہے، جو سب سے بڑے زیادہ متقی ہیں وہی. کہا کہ اے اللہ کے رسول لیس نسألک عن ھذا، لیس ھذا نسألک عن ھذا، اس طرح کے الفاظ آتے ہیں. اے اللہ کے رسول ہمارا مقصود یہ نہیں ہے، ہم یہ نہیں پوچھنا چاہتے ہیں. تو اللہ کے رسول نے کہا کہ اچھا اچھا آپ یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ باعزت افراد بحیثت حسب نسب کے اعتبار سے کون ہیں؟ تو کہا آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ وہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام ہیں، یوسف نبی اللہ، ابن نبی اللہ، ابن نبی اللہ، ابن خلیل علیہ السلام، ایسے اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم. یہ حدیث ابی ہریرہ ہے صحیح بخاری کی، اور جو حدیث ابن عمر ہے اس میں الفاظ ہیں کہ الکریم ابن الکریم ابن الکریم ابن الکریم، یعنی اتنا پاکیزہ اتنا اعلیٰ نسب باعزت شرف والا. بہرحال یہ بھی مقصود نہیں تھا سائل کو، کچھ اور ہی مقصود تھا، لیکن میں مجھے آپ کو الکریم کا معنی بتلانا مقصود ہے. سیر اعلام النبلاء ایک عظیم تاریخی کتاب ہے جو آٹھویں صدی ہجری کے ممتاز عالم دین علامہ الذہبی رحمہ اللہ کی کتاب ہے، نہایت عظیم، امامت کے درجے پر آپ فائز تھے، امام ذہبی رحمہ اللہ، کئی کتابوں کے مصنف. سیر و اعلام النبلاء آپ نے لکھی لوگوں کی شخصیت سازی کے لیے، تاکہ ایک انسان اچھا انسان بن جائے، اعلیٰ درجے کا انسان بن جائے، اور وہ اسلام قبول کرنے کے بعد، اسلام نے اچھی حالت میں رہنے کے بعد ایک اچھا انسان بن سکتا ہے. تو سیر اعلام النبلاء آپ نے جو کتاب لکھی اس میں امام احمد بن حنبل امام اہل السنہ والجماعہ کا جو ترجمہ حیات آپ نے لکھا، نہایت مفصل آپ نے لکھا. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے ایک تلمید ہیں جن کا نام ہے ابراہیم الحربی کے نام سے معروف ہیں، کنیت ابو اسحاق ہے ان کی، ابراہیم ابن اسحاق الحربی رحمہ اللہ، 198 ہجری سن وفات ہے ان کا اور 285 ہجری سن وفات ہے، 198 ہجری سن ولادت ہے اور 285 ہجری سن وفات ہے. ابراہیم الحربی رحمہ اللہ وہ بھی بہت عظیم عالم دین، شیخ الاسلام، حافظ الحدیث، کیا کیا القاب سے یاد کیا ہے ان کو امام ذہبی نے رحمہ اللہ. میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ ابراہیم الحربی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول کہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ سے پوچھا گیا کہ کسی نصرانی کو اکرمک اللہ کہہ سکتے ہیں کیا؟
کہ اللہ تمہیں باعزت کر دے، اللہ تمہیں عزت دے دے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ تمہارے ساتھ اعزاز کا معاملہ فرمائے۔ سبحان اللہ، امام اہل سنہ والجماعہ احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے کہا کہ نعم، کہہ سکتے ہیں، لیکن اذا ینوی بها الاسلام، اس کرامت کے ساتھ وہ اسلام مراد لیتا ہو تب، اسلام کی نیت کے ساتھ، کہ اکرمک اللہ بالاسلام، اکرمک اللہ بطاعتی، کہ اللہ تعالیٰ تمہیں عزت دے اللہ کی اطاعت کے ذریعے سے، اللہ تمہیں عزت دے اسلام کے ذریعے سے۔ بے معنی دعا ہو جائے گی جب ہم کہتے ہیں کہ اکرمک اللہ، عمومی چیز ہو جائے گی۔ فاما الانسان اذا ما ابتلاه ربه فاکرمه ونعمه فيقول ربي، کافر کیا کہتا ہے؟ اکرمن، یعنی اکرمنی، میرے رب نے میرے ساتھ اکرام کیا۔ یہ عمومی اکرام ہے، اس عمومی اکرام کا کیا مطلب، کیا حیثیت، کیا معنی اس کا؟ جب تک کہ وہ اکرام خصوصی نہ ہو کہ اکرم نزلہ، یہ خصوصی ہے۔ تو امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے کہا کہ اکرمک اللہ کہہ سکتے ہیں، لیکن اس نیت کے ساتھ، کہ اکرمک اللہ بالاسلام، اکرمک اللہ بطاعتی۔ اس سے بڑی عظیم دعا کیا ہو سکتی ہے؟ بہرحال یہ باتیں وہ رہیں جو الاکرم سے متعلق عمومی اور خصوصی معنی کو لے کر۔ ایک چیز جو سمجھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اقرا وربک الاکرم، وربک الاکرم، وربک الاعز، وربک الاعظم، ایسے نہیں کہا اللہ تعالیٰ نے، وربک الاکرم کہا۔ کیا ایسی مناسبت ہے؟ خصوصاً آغاز وحی کے طور پر بہت ہی عظیم مناسبت ہے۔ شیخ عطیہ سالم رحمہ اللہ، جن کا انتقال 1999 میں ہوا، اور عالمی سطح کے عظیم عالم دین شیخ محمد امین بن مختار الشنقیطی رحمہ اللہ کے تلمیذ رشید تھے آپ، تو ازواء البیان فی ایضاح القرآن بالقرآن کا تتیمہ بھی آپ نے ہی لکھا۔ آپ نے لکھا کہ الاکرم سے بڑھ کر، یا الاکرم کے علاوہ کوئی اور لفظ وہاں پر مناسب نہیں ہوتا ہے، سب سے مناسب لفظ الاکرم ہی ہوتا ہے، اقرا وربک الاکرم۔ جانتے ہیں انہوں نے اس کی وجہ کیا بتائی؟ کہا کہ دو وجہ انہوں نے لکھی، کہا کہ اللہ سبحانہ وتعالی کثیر العطا ہے، خوب دینے والا ہے، خوب بخشش کرنے والا ہے، یعنی انسان کا وجود ہی نہیں تھا اللہ نے وجود بخشا، انسان کا وجود ہی نہیں تھا اللہ نے وجود بخشا۔ کیوں؟ وربک الاکرم، اللہ نے ہمیں وجود بخشا ہے، ایک انسان کا وجود ہی نہیں تھا۔ حل اتا علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا، یعنی قابل ذکر چیز ہی نہیں تھی، وہ چیز ہی قابل ذکر نہیں تھی، اس کی کوئی حیثیت نہیں تھی۔ انسان کو اللہ سبحانہ وتعالی نے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ایک عدم سے اللہ سبحانہ وتعالی نے، یعنی اسے خلق کر کے اسے ایک وجود بخشا، اس کا وجود نہیں تھا۔ کیوں؟ وربک الاکرم، اللہ سبحانہ وتعالی نے جہاں انسان کے اندر انسان کا وجود ہی نہیں تھا وجود بخشا، انسان کو کچھ بھی پڑھنا لکھنا نہیں آتا تھا، اللہ سبحانہ وتعالی نے پڑھنے لکھنے کی وسائل اللہ نے اسے عطا کی، سننے کی قوت دی، دیکھنے کی قوت دی، سمجھنے کی قوت دی۔ کیوں؟ وربک الاکرم، اللہ سبحانہ وتعالی نے انسان کو جہالت سے نکال کر کے علم کی دنیا میں لے کر آیا۔ کیوں؟ وربک الاکرم۔ اسی لیے اہل علم کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام سے جب اللہ تعالیٰ نے کہا، جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیج کر کے کہ اقرا، آپ پڑھو، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ ما انا بقاری، مجھے پڑھنا نہیں آتا ہے، کہا کہ اقرا، پڑھ سکتے ہیں آپ۔ کیوں؟ وربک الاکرم، آپ کو رب تو کثیر العطا ہے، اس میں حیرانی کی بات کیا ہے؟ آپ کو نہیں آتا لیکن دیں گے آپ کو، 40 سال کی عمر ہو گئی آپ کی، آپ کو لکھنا پڑھنا نہیں آتا ہے، اور آپ کو جو ہے وہ کلام جاری نہیں ہو سکتا ہے زبان سے، آپ دیکھ کر کے پڑھ نہیں سکتے ہیں، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ وربک الاکرم ہے۔ اس میں غرابت کیا ہے؟ اس میں تعجب کی بات کیا ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ دے گا آپ کو۔ یہ بہت ہی اہم چیز ہے اور بہت ہی یعنی قابل ذکر چیز ہے۔ آپ دیکھو ایسے دنیا میں کتنے لوگ ہیں جن کو پڑھنا لکھنا آتا نہیں ہے، لیکن اللہ کی توفیق سے وہ پڑھنا لکھنا جان لیتے ہیں۔ میں خصوصیت کے ساتھ پڑھنے لکھنے کی بات شریعت سے جوڑ کے بتلا رہا ہوں، عمومی پڑھنا لکھنا بھی تو ہے ہی، اس میں کوئی دو رائے نہیں، لیکن خصوصیت کے ساتھ اللہ کی شریعت، ہم جانتے ہیں اللہ کی توفیق سے کتنے ایسے لوگ ہیں جو بڑی عمر میں حفظ قرآن کر لیتے ہیں، بڑی عمر میں شریعت کا فہم حاصل کر لیتے ہیں، کل تک وہ مسلمان نہیں تھے، آج مسلمان ہیں، اور آج جو ہے دین کا کتنا عظیم علم انہیں حاصل ہو جاتا ہے۔
کل تک وہ شریعت سے دور تھے، اللہ کے دین سے دور تھے، تھے تو مسلمان لیکن اللہ کی توفیق سے آج اچانک جو ہے دین کا ایک بڑا حصہ انہیں مل جاتا ہے۔ اقرا وربک الاکرم، یہ بہت اہم چیز ہے۔ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مکے میں عزت دی تھی، آپ بڑے رتبے والے انسان تھے، عظیم مقام رکھنے والے تھے، آپ امین اور صادق کے القاب سے ملقب تھے۔ حجرِ اسود کے بارے میں جب جھگڑا ہوا تو آپ ہی کو فیصل مانا گیا، آپ ہی کو فیصل نہیں مانا گیا تھا، لیکن ایک بات یہ طے کر لی گئی تھی کہ جو حرم میں پہلے آئیں گے وہ، اللہ نے آپ کو بھیجا۔ سبوں نے کہا کہ ارے یہ تو یہ ہے، ان سے تو سب کو اتفاق ہے، اللہ کے رسول کا معاملہ تھا صلی اللہ علیہ وسلم۔ لیکن آپ کو نبی بنانے کے بعد آپ کو خصوصی اکرام کیا رب العالمین نے، خصوصی تکریم کی گئی۔ آپ غور کر کے دیکھیں، آپ ایک حدیث آتی ہے صحیح مسلم کی، صحیح بخاری میں بھی موجود ہے، کتاب الجنائز میں اور کتاب الصیام میں، کتاب الزکات میں، میں نے کتاب الجنائز کہہ دیا نا، کتاب الصوم اور کتاب الزکات وغیرہ میں حدیث ہے۔ ضمام ابن ثعلبہ رضی اللہ عنہ وہ اللہ کے رسول کے پاس آتے ہیں اور آ کے کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کی، کافی طویل حدیث ہے، میں نہایت اختصار کے ساتھ بتا رہا ہوں آپ کو، آپ کے علم میں ہوگی وہ حدیث، کہ میرے پاس یعنی ہماری قوم کے پاس آپ کے ایک رسول آئے تھے، یعنی آپ کے ایک قاصد آئے تھے، آ کر کے انہوں نے یہ دعویٰ کیا کہ آپ اللہ کے نبی ہیں، کافی محادثہ ہوا، کافی بات چیت ہوئی۔ جب معلوم ہوا کہ وہ اللہ کے رسول ہی ہیں، کہا کہ ٹھیک ہے، نمازیں، زکوٰۃ، یہ سب جو آپ نے فرض کر کے ہمیں بتلائے ہیں اللہ کی طرف سے، کہا کہ میں وہ کروں گا جتنا آپ نے بتلایا ہے، اس میں کمی بیشی نہیں کروں گا۔ کہا کہ والذی اکرمک، الفاظ دیکھ رہے ہیں ان کے اپنے الفاظ، والذی اکرمک لا اتطوع شیئا ولا انقص من، کہا کہ جس نے آپ کو عزت دی ہے نبی بنا کر کے، میں آپ نے جو فرائض مجھے بیان کیے نا، بس اس کی میں اتباع کروں گا، زائد تطوعات نہیں۔ ہاں، جو فرائض آپ نے میرے سامنے رکھے ہیں، ولا انقص منہ شیئا، میں اس میں سے کچھ کم بھی نہیں کروں گا میں۔ اور وہ وہاں سے چلے۔ اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، افلح ان صدق دخل الجنت ان صدق، ان کی کامیابی اور ان کی جنت میں دخول کی اللہ کے رسول نے خوشخبری دی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر یہ اپنی بات پہ ایسی ثابت قدم رہتے ہیں تو۔ لیکن ضمام ابن ثعلبہ کے سلسلے میں جو بات آتی ہے، جاء اعرابی، ایک دیہاتی، ایک اعرابی، لیکن ایک اعرابی آیا اور اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام سے کتنی صاف صاف گفتگو کی، اور جب اطمینان ہو گیا کہ آپ اللہ کے نبی ہیں تو اللہ کے رسول نے کہا تھا کیا، نہیں، آپ کی زبان سے نکلے، والذی اکرمک، یعنی اس ذات کی قسم جس نے آپ کو عزت دی نبوت کے ذریعے سے۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کا ایک عام سا معاملہ تھا، آپ کے بارے میں کوئی بات کہنا ہو تو کہتے والذی اکرمک بالحق، یعنی اللہ کی قسم جس نے آپ کو عزت عطا کی، جس نے آپ کو نبوت کے ذریعے سے جو ہے آپ کی تکریم فرمائی، یہ خصوصی تکریم، یہ عظیم تکریم۔ اور جو نبوت کے جتنے زیادہ قریب ہوں گے العلماء اور جو ان کے اتباع اور جو نبی کی تابع داری کرنے والے، وہ اسی قدر قابل تکریم ہیں، خصوصی تکریم کے مستحق ہیں، حیا و میتا، وہ جیتے جاگتے بھی اور ان کی وفات کے بعد بھی، یہ ایک عظیم تکریم ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو وربک الاکرم کہہ کر کے، یعنی آپ پڑھیے، اللہ آپ کا رب اکرم ہے، اور اس کے ذریعے سے آپ بھی یعنی اکرم ہو جاتے ہیں، آپ بھی باعزت ہو جاتے ہیں، آپ بھی عظیم انسان بن جاتے ہیں، اور پھر آپ کے نقش قدم پر چلنے والی امت یقیناً سب سے عظیم امت، سب سے باعزت۔ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو الاکرم کہہ کر کے جس چیز سے جڑا ہے وہ ہے اقرا، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو سکھایا ہے وہ خصوصی طور پر قلم کا ذکر کیوں ہے، انشاءاللہ اس کی تفصیلات آنے والے درس میں ہم آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس بیٹھک کو، نشست کو، ہمارے لیے، ہمارے اساتذہ، والدین، ہمارے بیوی بچے، ہمارے معاونین، سبھوں کے لیے ذخیرہ آخرت بنائیں۔ آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔